اسلام ناظرین پانا ایک تو موجود آئیوں مون پیک ہوٹل میں کراچی میں آئیں اج عورتن عالمی ڈیاڑے سان آر ڈی ایف ایکڑو بہترین پروگرام ہلی رہو ہے پان سا اج موجود آئیں میڈم شبنم بلوچ میڈم گاج پچھنا سین تے ایکڑو تا عورتن جا کے حقوق ہیں ان کے بارے میں میڈم السلام علیکم وعلیکم السلام جی میڈم اسا کے بتا جو کہ سندھ جو قانون ہے پاکستان قانون جو عورتن کے تحفظ جی پیو ان کے بارے میں روشنی وجو جی تھینک یو ویری مچ مجھے خیال میں قانون تے چھا روشنی وجے قانون تو بے الہائی موجود ہیں پاکستان کے چاہے ویندو ہے از کائنڈ آف اے ہیویلی لیجسلیٹڈ کنٹری دیر نمبر آف قانون جے کے موجود ہیں بٹ دا پرابلم از ایک تو ان قانون کے امپلیمنٹ کرنے والا جے کے ادارہ ہیں ان کے ان قانون کی خبر کو نہیں ماں الہی ادارن سے کم کیا ہے ان سے جدہ بھی ان قانون تے گالائے جو چند اچھا یہ قانون موجود ہے جا اسا کے خبر نہ ہے جدہ بھی ان میں کیپیسٹی کون ہے ان کے امپلیمنٹ کرنے کی چھو تو قانون جدہ بھی تھے تو ٹھہے تو ان جو ایک پلان ٹھہن ہے تو ان کے امپلیمنٹ کیے کبو ان پلان کے امپلیمنٹ کرنے لائے ادارے کی کیپیسٹی بھی بلڈ تھی ان کے ریسورسز بھی دیبا یا تھی ہوئی سپلائی سائڈ وی ڈیمانڈ سائڈ سے جتنے کمیونٹیز ہیں یا وہ عورتوں یا اصل سبھی جن کے لائے تحفظ لائے وہ قانون ٹھائل ہیں اساں وٹ بھی وہ اویئرنیس کون تاکہ اصل ان ادارن کے اکاؤنٹیبل ٹھائیں سو قانون ہیں ان کے امپلیمنٹ کرنے کی کیپیسٹی کون پولیٹیکل ول کون اکاؤنٹیبلٹی بھی کون اگر وہ قانون امپلیمنٹ نہ تھن دے آر ناٹ اکاؤنٹیبل تو میڈم اصے سماج سے ورکر اصافی تنظیموں تو اصے پریشر بلڈ اپ کرنے کرنا گرجی یہ پریشر بلڈ اپ کرنے کے لیے ڈسو پان کے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی بنی سائڈن سے وجنو پہنو موسٹلی پان پریشر یہ بلڈ کرنا تو ہلو ڈیمانڈ سائڈ سے تو پان ڈاڑی موبلائزیشن بھی کرنا ہوں اویئرنیس ریزنگ بھی کرنا ہوں ڈیمانڈ ہائی تھی ویسے ٹھیک ہے حقوق کھپن چھو تو حقوق کی صورتحال ڈاڑی خراب ہے پر جگہ سپلائی سائڈ ہے وہ اصان کافی ویک ہے تو میرے خیال میں جگہ سپلائی سائڈ ہے یعنی جے اوہے ادارہ جن جو مینڈیٹ ہے تو یہ لاز کے امپلیمنٹ کن انہوں کی اکاؤنٹیبلٹی کرن اصل سبھی تے فرض ہے ان کا سوائے یہ ممکن کونے ان میں ظاہر ہے ناٹ اونلی دا انسٹیٹیوشن جن کے امپلیمنٹ کرنا ہے جے گورنمنٹ ادارہ ہیں پر ان سے گڈو گڈ جے پولیٹیشنس ہیں پارلیامنٹ جو کوئی ادارہ ہے ان بنی تے بھی اصل کے پریشر بلڈ اپ کرنا پہنو تاکہ وہی انہوں نے مینڈیٹ ہے ان کا رول ہے ان کی ذمہ داری ہے تاکہ وہ ان کے ان طریقے سے ادا کر سکن میڈم ڈھو ہی ایجوکیشن آئی پانا صحت کھاتے میں ان میں فیمل جو سٹو کردار بھی آئے کافی نو نو چہرہ ان شین میں اچن پیا ان کے علاوہ این جی اوز میں اچن پیا ان کے علاوہ پان گھٹ ڈھو تو سندھی جاپی وومین عورت آ بزنس میں انہیں ایڈو مائنڈ نہ ہے اگر پانا مطلب گال کیوں ڈیجیٹل مارکیٹنگ یا آن لائن مارکیٹنگ کی دنیا ان میں گھر ویٹے کمائے پی بیا سب دوست کمائن پہ سب پاکستان کمائے پہ دنیا کمائے اصل سندھی اجا وومین یا تو وہ اڈی امپاور نہ ہے یا ان طرف اچن کان تھی چاہے تو انہیں تھوڑی روشنی ہوجو ॾिसो तव्हां त सिंधी औरत जी ॻाल्हि था करियो मां त चवां थी सिंधी नौजवान जेके असांजा छोकिरा आहिनि उहे बि बिज़नेस जे तरफ़ घटि आहिनि उनजा काफ़ी सारा कारण आहिनि नंबर वन त इहो आहे त जेके असांजा एजुकेशन जा जेके इदारा आहिनि उहे असांखे इहा तालीम कोन था ॾियनि अञा ताईं बि असांखे बुक रीडिंग कराए थी वञे 1900 वारो जेको करिक्युलम आहे त उहो पढ़ो ऐं सरकारी नौकिरी जो इंतज़ारु करियो इवन उन जे लाइ बि तव्हां سم ٹائمس یو ڈونٹ کوالیفائی بی گال چاہیے تو وہ ایکسپوئر کون یا خبر نہ یہ بھی دنیا ہے یہ بھی ایکڑی فیلڈ ہے چھو تو بزنس گھنو کر ڈھٹو ہوئے تو وہ ایکڑو اربن فینامینا رہو ہے اساں جا جے سندھی عورتوں یا سندھی جے نوجوان گھنو تارے اجا تھی وہ رورل مائنڈ سیٹ سے اچن تھا تو اجا تھی یا تو سرکاری نوکری ہوجائے یا کو اڑو ایکڑو پرمننٹ سورس آف انکم ہوجائے زمین کے تھرو اچھو یا کتنا اچھے پر ایگریکلچر کے اندر ہی بزنس جو کتری اپرچونٹیز ہیں ان کا واقفیت کونے وہ کرن جو ڈاؤں ہے مثال طور ہر اصل جو جو پروجیکٹ ہیں میں اصل ایگریکلچرل انٹرپرینرشپ تے کم پیا کروں تو ان میں یعنی کہ ود ان ایون ایگریکلچر یا لائف اسٹائل ڈپارٹمنٹ ان ڈپارٹمنٹ سے اندر وہ ان طریقے کی کیپیسٹی کونے پر ہانے جو ہے سو تھوڑی گھنی چینج یہ اچے پہ جن سے کافی گال بول شروع تھی ہے تاں ڈٹھو ہوں تو نیشنل جکا سمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز پالیسی 2019 اپروول کے پروسیس میں ان کا پروونشل اسٹریٹجیز ٹھہندیوں ہر ڈپارٹمنٹ کے انٹرپرائز ڈیولپمنٹ فنڈ ملے پی جن کے ذریعے گرانٹس وندیوں جے ننڈا ننڈا انٹرپرینرس ہیں ایون مجھے ہیئر کافی بینکس سے میٹنگس تھیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان انہوں وٹ کافی پیکیجز ہیں اسپیشلی فار رورل وومین اینڈ رورل یوتھ جن کے مارک اپ بھی الہی گھٹ ہے پر ان بینکوں کی وی آؤٹ ریچ کون پیپل ڈونٹ نو اباؤٹ دیئر پیکیجز اینڈ ساگی طریقے سے مان کے خبر کون تو اویل کھین کرجیے ایگریکلچر فنڈنگ یا فائنینس کے حوالے کا سو بنی پاس کا یہ پرابلم ہے تو بنی پاس کے انگیج کرنا پہنو اصانے اچھا بیو مجھے کوشچن یہ تو جو اصانی عورت آ بہراڑی عورت آ وہ ڈاڑی اسکلفل ہے ہینڈی کرافٹ ہے یا برتے کام آ تمام بہترین خوبصورت دنیا میں منو وجے تو پر اصان جو فقدان نیٹورکنگ جو اگر اربن وومین یا اربن جو بزنس کمیونٹی ہے اگر پان بہراڑی وومین کے سپورٹ کرے سپلائی اتنا چاہے مارکیٹنگ آئے سیل اتنے تھے چاہے ان سے کچھ چینج اچھی سکے تو معاشرے میں ان سے بالکل اچھی سکے تو پر ڈسو مانا اتنے پان گال پہ کریں تو پان مڈل مین جو رول چینج پہ کروں پہ بہراڑی جو مرد ہو مڈل مین ہاں اگر تم شہر کی عورت کے مڈل مین کرن پہ چاہو تو اگین وہ جو بینیفٹ والوں مارک اپ ہے وہ بہراڑی عورت تمام گھٹ وی
I mean, this is a good way to start, but on the other hand, you have to have direct access to the market. Ajikal to market, jaka e-marketing hai, unhe tahi to mana ghar baithe jana tama Facebook and WhatsApp ke access kare sako ta, why not e-marketing? So, youngsters and young children, bale 8th darja ya matric pass, they can use mobile. Unke access kare sakanda to mene khayal mein e-marketing ek ero tool hai jaisa jo ta asan je lae aur tum asan ditho hai barari mein ye maslo hai to market tai pahunchan unan je la maslo hai to physically pahunchan maslo hai par e-marketing mein unke yo boundary bhi unan di khatam thi wane thi to ta hiyar asan ditho agriculture mein livestock mein unan se gal karna bhi ta aur tu konan senior unan mein ta karan ditho the agriculture minister ka aurat thi ho je ya livestock minister ka aurat thi ho je ya livestock agriculture secretary ka mai thi ho je why not जैसे ग्रेजुएशन आए यूनिवर्सिटीज में तानी छोकरी पढ़न थी पॉलिटिक्स में भी आए तो वाई नॉट वो डे फखर से चंदा तो असानी सारी लेबर फोर्स जगह से औरतू हैं मां ठीक है आई मीन दैट इज़ अ गुड थिंग पर कुर्सी ते कदम पहुंचंदी तो ऐसी ती असें पहुंचाने में असि सभी के रोल अदा करना पवो।